السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. امید کرتا ہوں کہ میری تمام مائیں بہنیں بھائی اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے بخیر ہوں گے، اچھے ہوں گے اور اچھے رہیں، یہی میری دعا ہے. محترم ناظرین، جانیے آج چاند کی کتنی تاریخ ہے اور یہ کون سا مہینہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی جان لیجئے کہ آج کا دن اتنا کیوں خاص ہے، مظفرپور میں کس بڑے اللہ کے ولی کا عرس ہے. دل سے اس ویڈیو کو لائک کر کے دوسرے مومن بھائیوں اور بہنوں کو بھی ضرور بھی ضرور شیئر فرمائیں. جزاک اللہ خیرا. آئیے ناظرین، سب سے پہلے انگریزی تاریخ ملاحظہ فرما لیجئے. انگریزی تاریخ آج ہے 3، دن ہے اتوار کا، مہینہ ہے جنوری کا، سن 2021 عیسوی. چاند کی جو تاریخ ہے وہ ہے آج 18، مہینہ ہے جمادی الاول کا، ہجری 1442 چل رہی ہے. اور محترم ناظرین، آج کا دن اتنا کیوں کر پیارا ہے، کیوں کر خاص ہے، تو میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ سنی کیلنڈر کے حساب سے آج عرس ہے مظفرپور بہار میں اللہ کے بہت ہی بڑے ولی جناب عبد الرحمن قادری کا عرس ہے مظفرپور بہار میں. اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ انہیں ہم لوگ آج ضرور یاد کریں اور ان کے وسیلے سے اللہ پاک سے اپنے حق میں دعائے خیر کریں، دعائے مغفرت کریں، مغفرت کی دعا مانگیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اہل و عیال، اپنے خاندان والوں کے حق میں بھی دعا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.